Lord, cause he only what is saying. Wabaste ki ho jayegi daaghe matam khile uthenge roshni بلندر نعرہ صلوات اللہم صلی علی محمد و علی محمد. جان میں سے اور پیش کروں ایک دفعہ ذرا مل کے درود پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. بی بی کی شان میں ہیں یہ چار میں سے. بسم اللہ بلندر نعرہ صلوات اللہ علیہ وسلم.